नाज़रीन अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम मुकाबिल के साथ मैं हूं सरवत वलीम। रऊफ क्लासराम, आमिर मतीन साहब हमारे साथ मौजूद हैं। 2016 अपने दामन में सियासी हंगामे, पैनामा लीक्स, दुबई लीक्स, बहामास लीक और मुतअद्दिद ऐसे संगीन बहरान हैं जिन्हें समेटे रुखसत हो रहा है। अब नया साल 2017, इसमें सियासी मंजरनामा क्या होगा? क्या पैनामा गेट से वज़ीर-ए-आज़म नवाज शरीफ बच निकलेंगे? इलेक्शन से पहला साल 2017, आसिफ अली जरदारी और बिलावल भुट्टो के आने पर क्या इमरान खान सड़कों की बजाय पार्लियामेंट के अंदर हकीकी ऑपोजिशन का रंग जमा पाएंगे? क्या बढ़ती हुई सियासी हलचल में असेंबली अपनी मुद्दत पूरी कर पाएगी? तफसीलन बात करेंगे। प्रोग्राम के दूसरे हिस्से में बताएंगे चेयरमैन कमेटी सेनेटर तलहा महमूद का कमाल कि 1.5 साल के बाद भी दफ्तर खारजा का प्लॉट स्कैंडल का मामला हल नहीं हो सका। सेनेटर राहिला मक्सी अपने दामाद फैसल मुश्ताक की हिमायत के लिए अपनी बेटी समेत कमेटी में आ बैठी हैं। मामला ना हल होने पर सेनेटर्स की जानिब से चेयरमैन कमेटी पर शदीद तनकीद भी की गई। तलहा महमूद फॉरेन ऑफिस प्लॉट स्कैंडल में आखिर इसको तूल क्यों दे रहे हैं और वो कौन से अफसरान थे दफ्तर खारजा के जो कि तलहा महमूद के घर आए थे, ये भी आपको बताएंगे। और प्रोग्राम के हिस्से में लास्ट में कुछ बात करेंगे पुलिस अफसरान और डीएमजी के मामले पर। आखिर वो रऊफ क्लासा साहब से क्यों नाराज हैं पुलिस अफसरान, ये इन्हीं की जुबानी जानेंगे। सबसे पहले 2016 के हवाले से बात करते हैं। आमिर साहब, साल 2016 का मुकाबिल का ये आखिरी एपिसोड है, हमारा आखिरी प्रोग्राम है। 2017 में बड़ी उम्मीदें हैं। आप समझते हैं कि इमरान खान का पीटीआई की बात करें, पार्लियामेंट में पीपल्स पार्टी तो आ रही, इमरान खान सड़कों की बजाय पार्लियामेंट में आ जाएंगे? अब पार्लियामेंट में तो वो पहले ही हैं, हाजिरी यकीनी बनाएंगे। बल्कि मैं इमरान खान के हवाले से तो यही करना चाहूँगा, और हम ये इस प्रोग्राम में कंसिस्टेंटली कहते रहते हैं कि उनका पार्लियामान में आना, बैठना और लीड करना बहुत ही ज़रूरी है। और उन पर कोई सबसे बड़ी तनकीद और उनका जो मिशन पिछले 4 साल में रहा है कि वो पार्लियामान में नहीं आते रहे, ये अगर इसको करेक्ट कर लें, क्योंकि अगर वो अपने आप को प्राइम मिनिस्टरियल कैंडिडेट समझते हैं और उनका यही रवैया रहा जो कि अब है, तो वो भी उनसे वही गिले शिकवे रहेंगे जो हमें प्राइम मिनिस्टर नवाज शरीफ से हैं। वो भी 5% उनकी हाज़िरी, इनकी भी 5% है, दोनों मुकाबले पे हैं, ये तो बिल्कुल क्लियरली है। दूसरा, मैं समझता हूँ उनके लिए, इमरान खान के लिए 2 चीज़ें मेरे लिए बड़ी इंपॉर्टेंट हैं। एक ये कि वो ये तयन कर लें कि दोबारा थोड़ा सा उनको, हम जो कहते रहते हैं, ड्राइंग बोर्ड पे दोबारा जाना पड़ेगा। और ये जो बहस रहती है कि नज़रियाती पीटीआई रखनी है या वो अपने अस्तबल के घोड़े पास बड़े बड़े अमीर जागीरदार सेठ वो रखने हैं, तो ये पार्टी को अपनी को वो कंफ्यूज करते रहते हैं। ये फैसला कर लें एक दफ़ा कि क्या करना है, कितना अपने ये अस्तबली घोड़े रखने हैं और कितने क्लीन लोग रखने हैं, क्योंकि ये बहस रहती है कि जब भी वो इस तरह के लोगों के हावी हो जाते हैं। बच गए हैं क्लीन लोग पाकिस्तानी पॉलिटिक्स में? मेरा ख्याल अभी कुछ अभी भी है, बहुत अच्छे लोग हैं। असल बात ये है कि वो लोग पावर में नहीं आ पाते। 3 नाम दे। नहीं, मैं ही कह रहा हूँ पाकिस्तान भरा हुआ है अच्छे लोगों से, मगर वो लोग पावर सर्कल में नहीं अच्छे बुरे हर जगह होते हैं। नाम लेना एकदम से वो कह देना बड़ा मुश्किल हो जाता है। आप सही कह रहे हैं, द वेरी फैक्ट के सोचना पड़ जाता है एकदम कि कौन कौन लोग हैं, इसलिए वो बड़े कम है। सिस्टम इस तरह के पार्टीज का बन गया हुआ है कि टिकटें इस तरीके से दी जाती हैं कि वो लोग पावर में आ नहीं पाते हैं। यही सबसे बड़ा फैसला इनको करना है। और लास्टली, इमरान खान साहब को सिर्फ ये पॉलिटिक्स के जनाब आप एंटी पीपल्स पार्टी या एंटी नवाज लीग जो है आप पॉलिटिक्स करते हैं ना, वो ठीक है, करते रहें, करनी चाहिए, मगर अपना भी बता दें कि आप क्या हैं, आप क्या करेंगे। आप मुझे नहीं, फॉर एग्जांपल सोचना पड़ेगा, अगर मुझसे कोई पूछ ले, जिस तरह ये आजकल पूछ लेते हैं कि जनाब इनका ये बिजली ठीक करेंगे, वो तो ठीक नहीं कर सके, 4 साल लग गए हैं, तो ये कैसे ठीक करेंगे, मुझे नहीं पता। मईशत ये क्या ठीक करेंगे, दहशतगर्दी के मुतालिक ये क्या करेंगे। सो अब ये इनको टाइम आ गया है कि ये अपना भी बताएं कि ये हमारा एजेंडा है। सिर्फ एंटी नवाज या एंटी पीपल्स पार्टी रह के हर वक्त ही चलाया जा सकता। अपने तौर पे बताएं कि ये शुरू में इन्होंने कोशिश की थी, पॉलिसी के कुछ पेपर्स असद उमर वगैरह को लगाया हुआ था, तो ये अब बताना शुरू करें कि ये खुद इनका क्या एजेंडा है, क्योंकि आजकल के दौर में लोग पॉलिटिशियंस पे और पॉलिटिकल पार्टीज पे रिलाई नहीं करते। हमें बताया जाए कि अगर आपको मौका मिले तो आप क्या करेंगे और कैसे करेंगे, ताकि हम कल आपको जिम्मेदार ठहरा सकें और कुछ कहा भी जा सके। आप क्या समझते हैं क्लासा साहब, आमिर साहब ने जो बात की और जो इमरान खान का खास तौर पे हम देखते हैं वक्त गुजर जाता है, उसके बाद वो कहा जाता है अगर ज्यादा वर्ड्स हो जाए तो लकीर पीटना, आपको लगता है उनका बिहेवियर कुछ चेंज हो जाएगा 2017 में? आमिर ने एक बड़ी अच्छी बात की है कि अब इमरान खान साहब जो है, कब तक वो आसिफ अली जरदारी और नवाज शरीफ साहब की जो बुराइयां हैं वो
قوم کو یا میڈیا کو بتاتے رہیں گے یا انٹرویوز میں ہائی لائٹ کرتے رہیں گے. اب تقریباً ہر ایک کو زبانی یاد ہو چکی ہیں, ہو سکتا ہے لوگوں کو عمران خان سے بھی زیادہ یاد ہو, زیادہ پتہ ہو. مجھے اپنے دوست جو ہیں ہمارے کالم نگار ہارون الرشید صاحب, ان کا ایک کالم میں اکثر وہ لکھتے ہیں ایک کوٹ جو مجھے زبانی یاد ہو چکی ہے, اور بڑی خوبصورت کوٹ ہے جو فٹ آتی ہے اس پہ. وہ کہتے ہیں زندگی جو ہے نا کسی انسان کی, وہ دوسرے کی خامیوں پہ نہیں گزاری جا سکتی, اپنی خوبیوں پہ گزاری جاتی ہے. یہ بڑی خوبصورت لائن ہے کہ میں عامر متین میں یہ بیٹھ کے 100 میں اس میں یہ کیڑے نکال رہا ہوں, تو میں نے جو میری زندگی ہے وہ عامر متین کے کیڑے نکالنے سے نہیں گزرنی. اگر میں نے لیڈ کرنی, مجھے اپنی خوبیاں دیکھنی پڑیں گی کہ میرے اندر کون سی ایسی خوبیاں ہیں جو میں نے لیڈ کرنا ہے. تو عمران خان صاحب جو ہیں اب ٹائم آ گیا ہے, وہ اپنے آپ کو تھوڑا سا پارلیمنٹ کو اگر یہ سیریس نہیں لیں گے, جو 4 سال نہیں لیں عمران خان نے پارلیمنٹ کو سیریس, میرا یہ خیال ہے اب جو آصف علی زرداری صاحب اور بلاول پارلیمنٹ میں آ رہے ہیں باقاعدہ ٹائمنگ کے ساتھ, باقاعدہ فیصلے کے ساتھ, یہ فیصلہ ان کو بڑا آ کے پے کرے گا وہاں پہ پارلیمنٹ میں. 1 سال ہے ان کے پاس. یہ بات میں پہلے بھی کہتا تھا کہ انہوں نے اب یہ 4 سال کھیلتے ہیں, یہ مفاہمت کھیلتے ہیں نواز شریف صاحب اور زرداری صاحب, مفاہمت جمہوریت چل رہی ہے, آپ بھی لوٹ مار کرو ہم بھی کر رہے ہیں, دونوں ہم کرتے رہیں. جو ہی الیکشن کا آخری سال آتا ہے یہ یکدم اپنی تلواریں نکال لیتے ہیں لوگوں کو بتانے کے لیے ہم بڑے دشمن ہیں. آپ کو یاد ہے کہ وہاں پہ جو شہباز شریف صاحب کی تقریریں تھیں جنہوں گھسیٹنا تھا, پتہ نواز شریف صاحب کو سن لیں بلا بلا, بڑی ایسی باتیں تھیں. اس کے بعد زرداری صاحب کی جب باری الیکشن کے دنوں کی آپ کو یاد ہے جو انہوں نے یہاں پہ چلائی تھی, ان کی یہاں پہ ویڈیو چلی تھی, ٹی وی پہ چلاتے تھے, کمپین چلی تھی 2013 الیکشن کی, آپ کو یاد آ جائے گا, جس میں نعرے مار رہے ہیں. وہ ان کا نہیں تھا اپنے یہ شہباز شریف صاحب کا 6 مہینے میں بجلی لے آؤں گا, 1 سال میں لے آؤں گا, میں 2 سالوں میں لے آؤں گا. یہ آ کے پولیٹیکلی طور پر ایک دوسرے کو ڈیمیج کرنے کی کوشش کرتے ہیں الیکشن کے آخری دنوں میں, وہ بھی لوگوں کو بتانے کے لیے کہ ہم ایک دوسرے کے ریئل اپوننٹ ہیں. اگر اپنے خان صاحب جو ہیں وہ اس میں ڈینٹ ڈالنے میں کامیاب نہ رہے پارلیمنٹ میں, اب پارلیمنٹ میں آپ دیکھیں گے, میں آپ کو ابھی سے یہ بات میری یاد رکھیے گا کہ زرداری صاحب اور بلاول آ کے ریئل اپوزیشن کریں گے پارلیمنٹ. ان کے پاس اتنا چوائس نہیں رہے گا, ان کے پاس اتنی سپیس نہیں رہے گی جتنے بدنام یہ ہو چکی ہے پیپلز پارٹی اور نواز لیگ مکہ کھیلنے پہ. اگر یہ آخری سال ہے ان کے پاس, آصف علی زرداری صاحب کے پاس اور بلاول کے پاس, تو پارلیمنٹ میں یہ دھوڑ اڑا دیں اور یہ لگے میڈیا کو, مجھے آپ کو, آپ اور میں بھی یہاں پہ شام کو بیٹھ کے کسی نے تبلا مار رہے ہوں کہ واہ واہ زرداری صاحب نے آج کیا تقریر کی ہے, آج بلاول نے کیسے وہاں پہ آگے رگیت کے رکھ دے. پتہ چلے گا نہ اپنے عمران خان صاحب جو ہیں وہ بنی گالا میں اپنے یاروں دوستوں کے ساتھ بیٹھ کے گپے مار رہے ہیں, پارلیمنٹ میں نہیں. میں پارلیمنٹ کیا کرنے جو پارلیمنٹ میں کچھ ہوتا ہی نہیں ہے. وہ یہ پتہ چلے گا پارلیمنٹ کو افیکٹو کر کے پیپلز پارٹی اپنے آپ کو ریوائیو کر کے لوگوں کو یہ میسج دے کہ میڈیا کو یہ میسج دے کہ جناب ہم ان کی ریئل اپوزیشن ہیں, وہ پنجاب میں ریوائیو کرنے کی دوبارہ کوشش کریں گے. اس کی پیپلز پارٹی کے لیے ڈو آر وہ کہتے ہیں نا ڈائی ایئر ہے. اگر انہوں نے اپنے آپ کو ریوائیو پنجاب میں نہ کیا, انہوں نے پارلیمنٹ میں ریوائیو نہ کیا, انہوں نے اپنا مقابلہ تصور ختم نہ کیا, تو ان کے لیے پنجاب میں دوبارہ کوئی سیٹ لینا مشکل ہوگا. یہ پھر وہ اسی سندھ میں جائیں گے, اور زرداری صاحب پارلیمنٹ جو آ رہے ہیں یہ محض یہاں پہ اپوزیشن ایم این اے بننے نہیں آ رہے, یہ 2018 کا الیکشن اور وزیر اعظم بننے کے لیے آ رہے ہیں. یا زرداری صاحب اپنی تمام کشتیاں جلائیں گے, ان کے ساتھ بلاول تمام کشتیاں جلائیں گے, پارلیمنٹ کو ایکٹیو کریں گے. یہ یہاں پہ چودھری نثار علی خان صاحب پہ بھی ہوگی, میاں صاحب پہ بھی ہوگی, بڑی تقریریں ہوں گی. عمران خان صاحب کے پاس جیسے عامر نے کہا کوئی پلان نہیں ہے, محض برائیاں بتانے رہنے سے مسئلے نہیں ہو رہے. آپ کے پاس کوئی شیڈو کیبنٹ نہیں. آپ کا روٹی کپڑا مکان کا کیا ورژن ہے؟ آپ کا روٹی کپڑا مکان جو پیپلز پارٹی کا سلوک تھا اس کا پی ٹی آئی کا کیا ورژن ہے؟ بالکل عامر صاحب ایک چھوٹی سی بریک لیتے ہیں, بریک سے جب ہم واپس آئیں گے پارلیمنٹ کے حوالے سے تو بات کریں گے کہ جس طرح سے کلاسر صاحب نے یہ بات کی ہے کہ اگر پیپلز پارٹی پارلیمنٹ میں چلی جاتی, آصف علی زرداری اور بلاول بھٹو اگر چلے جاتے ہیں تو حقیقی اپوزیشن ہمیں بڑی سخت قسم کی دیکھنے کو ملے گی. لیکن اگر پینما گیٹ کی بات کریں تو 2017 میں کیا وزیر اعظم پاکستان اس سے بچ نکلیں گے, اس پہ بھی بات کریں گے. ہمارے ساتھ رہیے. بریک کے بعد ایک بار پھر سے پروگرام میں ہم آپ کو خوش آمدید کہیں گے. پارلیمنٹ کی اور خاص طور پر پیپلز پارٹی سے متعلق بات کریں. عامر صاحب جس طرح سے کلاسر صاحب نے بات کی تھی, پیپلز پارٹی کا یہی کہنا تھا کہ 2017 ہمیں الیکشن کا سال محسوس ہو رہا ہے, مگر درمیان میں یہ بھی کہا زرداری صاحب نے کہ اب نون لیگ کو سبق سکھانے کے لیے پارلیمنٹ آ رہے ہیں. لیکن کچھ لوگ تو یہ کہتے ہیں کہ یہ انہوں نے خاص طور پہ ایک فیور دی ہے کہ اسمبلی اپنی مدت کرے, وہ پارلیمنٹ میں آئیں گے, پارلیمنٹ میں کام کریں گے.
انہوں نے کیا ان کے ہاتھ میں ہے نہیں ہے کہ وہ فیور کسی کو دے سکیں یا ان کی وجہ سے یہ کوئی 5 سال اسمبلی پورے نہیں کر رہی ہے. میں نہیں سمجھتا ہوں کہ میں کراس صاحب سے بالکل ڈس ایگری کرتا ہوں. انہوں نے کہا ہے کہ ڈو اور ڈائی ایئر ہے, مجھے کوئی ڈو والی سائڈ ان کی نظر نہیں آ رہی ہے. ان کا یہ ہے کہ ڈائی کتنا وہ سندھ کی بھی سیٹیں کتنی بچا لیتے ہیں, یہ ٹوٹل پالیٹکس ہے. آصف زرداری صاحب اسمبلی میں آ رہے ہیں, ہاں شور شرابہ بڑا ہوگا, یہ نہیں ہے کہ اس سے کوئی جمہوریت یا پارلیمان کو تقویت ملنے جا رہی ہے, پہلی بات. دوسرا, آئی ایم لوکنگ فارورڈ ٹو دیٹ, مجھے بڑا سخت انتظار ہے کیونکہ آنے سے پہلے اسمبلی میں ان کو اپنے اثاثے ڈکلیئر کرنے پڑتے ہیں. میں بڑا انٹرسٹڈ ہوں کہ وہ جو سوئس کے اندر سے وہ جو $60 ملین ہے نا اکاؤنٹ سے, وہ وہاں سے غائب ہے. متین صاحب آپ ڈرا رہے ہیں. میں غائب ہیں, وہ میں دیکھوں گا اس میں ہیں یا نہیں, وہ پہلے دن سے پڑا پڑ جانا ہے. اس میں راک ووڈ کے سے جو بیچ دیا گیا ہے اس کی میں دیکھوں گا وہ پیسے والے ڈکلیئرڈ ہیں یا نہیں ہیں. وہ ان کے آنے سے پہلے ساتھ سے ساتھ آپ سے سوال پوچھوں گا. 5 سال وہ صدر پاکستان رہے ہیں, انہوں نے اپنے ایسٹ بھی ڈکلیئر نہیں کیا جہاں تک میری اطلاع ہے. نہ یہ جو لوگ وہ صدر پاکستان بنے اس لیے تھے کہ وہاں پہ ڈکلیئر نہیں کرنے پڑتے. بخیر مجھے لا کا نہیں پتا, بٹ آئی تھنک پریسائزلی 2 وجہ سے نہیں بنے تھے. وزیر اعظم کی کوشش نہیں کی تھی, ایک BA کی ڈگری آ رہی تھی راستے میں, دوسرا اساسے صدر کو نہیں اس کو چیک کر لیں گے. لیکن میرا یہ خیال ہے لازم نہیں, یہ کیسے ہو سکتا ہے عامر صاحب کہ آپ کا پرائم منسٹر آف پاکستان تو سبمٹ کرے صدر پاکستان انکم ٹیکس کے اب ریٹرنز نہ کرے. میرا یہ خیال ہے کل اس کو چیک کر لیں گے. بنے تھے میرا خیال ہے, ورنہ ان کے اساسے آپ کو مجھے ڈکلیئر انہوں نے سبمٹ ہی نہیں کروائے. نہیں وہ قانون نہیں کی میرا خیال وہاں پہ. میرا نہیں خیال, بات اس کو چیک کریں. I can be wrong. میرا خیال ہے کہ صدر کے طور پہ آپ کو اساسے وہ بنے اس لیے تھے کہ وہاں یہ امیونٹی آ جاتی ہے. ابھی بھی میرا خیال ہے وہ یہاں جا رہے ہیں جو MNA بننے, اگر ان کو ڈر ہے, میرا یہ خیال ہے امیونٹی کے لیے جا رہے ہیں کہ MNA ہو کے آپ کے اختیارات ہوتے ہیں. کل کو لیٹ سے زہر بلوچ صاحب کچھ انکشافات کر دیتے ہیں, کچھ واقعہ ہو جاتا ہے تو وہ ایک MNA کے طور پہ آپ وزیر اعظم کے لیے ڈکلیئر کرنا ضروری ہے. مگر میں سمجھتا ہوں کہ آصف زرداری صاحب اس لیے کوئی ایڈ نہیں کریں گے جمہوریت یا پارلیمان کو یا پیپلز پارٹی کو کہ ہی از پارٹ آف دا پرابلم, ہی از ناٹ دی سولوشن. پیپلز پارٹی کی پرابلم ہی آصف زرداری ہیں, اور یہ جو 5 سال ان کو حکومت میں رہے اور جو اس کے بعد پنجاب میں رزلٹ آیا جو ہے وہ ان کی وجہ سے آیا ہے. اب وہ اگر دور چلے جائیں, ہٹ جاتے ہیں, تو پیپلز پارٹی کا بلاول کا تھوڑا سا امکان زیادہ تھا, ان کے واپس آنے سے وہ جو تھوڑا سا امکان بننا تھا بچانے کا وہ بھی ختم ہو جائے گا. اور ان کو یہ میرا خیال ہے احساس کرنا چاہیے تھا کہ ایک بچے کو بیچارے کو آگے کر دیا ہے تو اس کی ساتھ ہی اس کی ٹانگ بھی کھینچ لی ہے. بات نا بچہ کر کے سامنے تو پھر پیچھے سے آواز اور نکل آتے ہیں. مجھے جو ہے میرا لاسٹ ہی ختم کر دوں. پیپلز پارٹی میں سمجھتا ہوں جس طرح PMLQ جس روٹ پہ گئی تھی کہ 2002 میں وہ میجورٹی پارٹی تھی, 2008 میں ان کی کوئی 20-25 سیٹیں آ گئی تھیں, اور اس میں 2 سیٹیں ہیں نیشنل اسمبلی میں ان کی, تو ان کی 2 تو نہیں ہونے جا رہی, مگر یہ روٹ پہ PMLQ کے ہی جا رہی ہیں کہ پچھلی حکومت تھی, حکومت سے تھوڑے پہ آگے ہیں, اگلے پہ کم ہو جائیں گی میرا خیال ہے. اور پنجاب میں مجھے کوئی دور تک میں بڑا اس پہ میں بڑی احتیاط سے گفتگو کرتا ہوں سیاسی تجزیے میں, پنجاب میں مجھے دور تک ان کے ریوائیول کا کوئی امکان نہیں نظر. آپ بھی ایگری کرتے ہیں کلاس صاحب, اور یہ بھی سمجھتے ہیں کہ واقعی پیپلز پارٹی کی اصلی حقیقی جو پرابلم ہے وہ زرداری صاحب ہے, عامر صاحب نے کہا. میرا خیال ہے بلاول نے پچھلے یہ 2 سال میں اپنے والد صاحب کے, اپنی پھپھی, اپنے انکلز, ان کے تمام تر بیگیج کے باوجود بلاول نے بڑی حد تک جو پرانا جیالہ تھا نا اس کو اس نے گرما دیا تھا. اس کو تھوڑی سی ٹمپٹیشن آ گئی تھی کہ شاید وہ ذوالفقار علی بھٹو والا ایک اینٹی اسٹیبلشمنٹ ایک دور آ رہا ہے. بینظیر بھٹو جب اپوزیشن میں ہوتی تھی وہ چیلنج کرتی تھیں, لوگوں کو محسوس ہوا, مطلب یہ مجھے کہنے میں حرج نہیں, کشمیر میں گیا ماس میں ایک آدھ ان کی تقریروں کا, یہ مودی کا جو یار ہے غدار ہے, یہ نعرہ نہیں مارنا چاہیے تھا بلاول کو. اس کے علاوہ بلاول نے وہ کہتے ہیں نا کہ اچھا خاصا ان کو جھنجھوڑا ہے, اور اس نے بڑی حد تک جو عمران کا ایک آ رہا تھا نا کہ اینٹی نواز اگر کوئی پولیٹیشین پاکستان میں صرف عمران خان ہے, بلاول نے بڑی حد تک اس کو نیوٹرلائز کیا. اور پیپلز پارٹی کے جو ایک پرانا ان کا ایک ورکر ہے, جیالہ ہے, اس کو کسی حد تک اس نے کھڑا کیا تھا. لوگوں کو یقین ہونے لگ گیا تھا کہ شاید زرداری صاحب نے ایک طرح کے والنٹیئر انہوں ریٹائرمنٹ لے لیے, اب ہاتھ میں تسبیح اور سر پہ ٹوپی اور ایک عدد چھڑی
जो हमेशा में से जब जेल जाने का वक्त होता है छड़ी उस वक्त हाथ में रखते होते हैं लोगों को दिखाने के लिए कि मैं चल नहीं सकता और मेरे साथ बड़ा जुल्म हो रहा है, कि शायद अल्लाह अल्लाह करेंगे और बैठेंगे, उसके बाद शायद बिलावल संभालेगा। मैं अभी भी समझता हूँ कि जरदारी साहब की, खैर वो अगेन बहुत सियाने आदमी, उनको मशवरा तो दिया नहीं जा सकता, देना ही नहीं चाहिए, लेकिन मैं अभी भी समझता हूँ कि अगर इन्होंने अब बिलावल की टांग इन्होंने खींचनी थी 2018 के इलेक्शन के रिजल्ट आने के बाद, उसी तरह खींचते जैसे इन्होंने, आपको याद होगा, मखदूम अमीन फ़हीम की खींची थी। जिस शाम में बेनज़ीर भुट्टो के असैसिनेशन में मुल्तान में था, इन्होंने मुझे वहीं से कहा कि तुम मुल्तान से तुमने डेरो चले जाओ और इसको रिपोर्ट करो वहाँ से, जो कुछ बेनज़ीर भुट्टो का वहाँ पे था। सो वहाँ पे मैं उस प्रेस कॉन्फ्रेंस में मौजूद था जो बेनज़ीर भुट्टो की उन्होंने उनके कह सके सोएम के अगले दिन की थी, जिसमें जरदारी साहब भी थे, बिलावल भी थे, उसमें ये भी बैठे, और जिसमें विल पेश की गई थी जिस मीटिंग में, उसके बाद इजलास हुआ था, इजलास के बाद प्रेस कॉन्फ्रेंस की थी। उसमें जरदारी साहब ने कहा था कि हमारा जो अगला वज़ीर आज़म होगा वो ये मखदूम होगा, मतलब मखदूम अमीन फ़हीम। बाद में मुकर के उन्होंने मेरी जनाब के मखदूम का अमीन फ़हीम तो नहीं था, मखदूम तो यूसुफ रज़ा गिलानी भी मखदूम है। जरा उनकी चलाकियां देखें, उनके बादशाह वो चीज़ें देखें। सो मुझे ये लगता है कि इन्होंने जल्दी की है। बिलावल बड़ी हद तक पार्टी को रिवाइव कर रहा था, और वो एलिमेंट जो पार्टी को अभी भी देखना चाहते हैं, थोड़ी सी ऑनेस्ट, थोड़ा सा हार्ड हिटिंग, थोड़ा सा एंटी नवाज, शेर पे गुफ्तगू कर रहे हैं, तीर चलाएंगे, वो मेरा ख्याल उसको झटका लगेगा। लेकिन जरदारी साहब का जो गेम है वो ज़रा डिफरेंट है कि वो अब एक मुझे खतरा है, इन्होंने ब्रेक पे जाना है, बार बार मुझे घूर रही हैं क्लास फिर ब्रेक पे जाने देना, इनका वो हशर ना हो जो फरूक लगारी का हुआ था जब वो भी प्रेसिडेंसी से पार्लियामेंट में गए थे। मुझे आज तक याद है, मैंने उस वक्त आर्टिकल लिखा था, फरूक लगारी साहब बड़े नाराज हो गए थे, अल्लाह उनको जन्नत में जगह दे। मैंने लिखा था फ्रॉम प्रेसिडेंट टू पेडेस्ट्रियन, कि जिस दिन वो पार्लियामेंट में आए थे वहां पे उनको क्या रोल नहीं, किसी ने उनसे सलाम नहीं किया था, उसे फरूक लगारी साहब से। साबिक वज़ीर-ए-आज़म ज़फ़रुल्लाह जमाली भी पार्लियामेंट में होते हैं, किसी को याद नहीं रहता। आप ये तो नहीं कहना चाह रहे कि वो रिवाइव हो जाएगी चीज, वो ब्रेक के बाद ब्रेक में चले जाते हैं। बिल्कुल, ब्रेक पे जाना बड़ा जरूरी है, ब्रेक से वापस आएंगे, इस सूरत पे बात करेंगे, और इसके साथ साथ पुलिस अफसरान क्लासेस साहब से क्यों इतने खफा हैं, इस पर भी बात करेंगे। हमारे साथ रहिए। ब्रेक के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में हम आपको खुशामदीद कहेंगे, गुफ्तगू का सिलसिला आगे बढ़ाएंगे, लेकिन क्लासेस साहब आप कुछ शेयर करना चाह रहे हैं। मैं अभी ये ब्रेक में मुझे मुस्कुरा इसलिए रहा हूँ कि इसमें ब्रेक में जो सेक्रेटरी जनरल है पीपल्स पार्टी के नदीम अफजल चंद साहब, अच्छा पंजाब के हैं, और आपको पता है हार्ड हिटिंग आदमी है, लाउड बोलते हैं, अच्छी बात करते हैं, डट के करते हैं, अपनी पार्टी के खिलाफ भी करते हैं। मुझे ज़ाती तौर पर पीपल्स पार्टी में 2-4 अब बच गए हैं, अब ऐसा ऐसा लिस्ट मेरी बड़ी मुख्तसर होती जा रही है, अपने आइडियलिज्म की वजह से। उनका कोई कसूर नहीं है, वो ठीक ही कर रहे हैं अपने हिसाब से, लेकिन मेरा आइडियलिज्म की ज़रूरत से ज़्यादा ही सख्त है, जिस वजह से लिस्ट छोटी हो जाती है। लेकिन नदीम अफजल चंद साहब इज़ वेरी मच देयर, मैं उनकी इज़्ज़त भी करता हूँ, बड़े दबंग आदमी हैं। हम उम्मीद रखते हैं अभी, उन्होंने यही कहा कि जनाब हाथ ज़रा हौला रखें, आप बिल्कुल राइट ऑफ ही कर दिया आपने पंजाब में हमें, मतलब हम कह रहे भी हैं यहाँ पे, चन भी हैं, गोंदल भी हैं, जट भी हैं, उसमें अराई भी हैं, महार हैं, मलिक हैं, खान हैं, चौधरी हैं, बहुत सारे लोग हैं। तो आमिर मतीन साहब आपने तो बैठ के पूरी पीपल्स पार्टी को सफाया कर दिया जैसे हम एग्जिस्ट नहीं करते। मैं बड़ा खुश होगा सिर्फ प्रेसिडेंट और जनरल सेक्रेटरी जीत जाए ना तो मैं कहूँगा पीपल्स पार्टी की फतह। बात कर रहे हैं, आप देख लें जो पीपल्स पार्टी अपनी हिकमत अमली को जो इसकी ज़रूरत है, हमको अक्ल में अगेन अक्ल कूल नहीं है, कमिंग फ्राम साउथ, मैं इसलिए थोड़ी साउथ की बात करूँगा। उस दिन आप बैठे हुए थे मेरा ख्याल है, जहाँ पे नुमान शाह साहब, नोमी शाह साहब हमारे भाई हैं, वहाँ पे नुसरत जवेद साहब थे, आप थे, अरशद शरीफ, मैं, इमरान खान और भी कुछ लोग थे। मैंने कितनी देर साउथ की पॉलिटिक्स पे इमरान खान को आके एंगेज करने की कोशिश की है कि साउथ की 48 या 50 सीट्स जो है वो डिटरमिन करती हैं कि आपकी पार्टी जो वहाँ KPK से अगर जीते सारी या सिंध से जीते, उसके बाद डिसाइसिव फैक्टर जो होता है कि आपका वज़ीर आज़म कौन बनेगा यहाँ पे इस्लामाबाद में, वो आपका साउथ का वोट है, आपका सराइकी वोट है। और इमरान खान साहब आप देख रहे थे वो इन चीज़ों में दिलचस्पी नहीं रहे, वो ले रहे थे, वो अभी से ही वो समझ रहे हैं कि 272 में से 172 तो मैं आराम से जीत जाऊँगा, मेरा ख्याल, मुझे ऐसा महसूस हुआ है। सो उन्होंने साउथ की पॉलिटिक्स को सीरियसली नहीं लिया। पीपल्स पार्टी ने यही कुछ साउथ में किया था, इन्होंने वहाँ पे पूरा साउथ पंजाब या सराइकी या पंजाबी वोटर जो भी है वहाँ पे, इन्होंने उनको नारा देकर सूबा बनाए गए। तो नवाज ने कहा जी हम 2 बनाएंगे, वो इनके चक्कर में आ गए, वो सराइकी इनके चक्कर में आ गए। नवाज शरीफ साहब जो हैं ये पंजाब असेंबली से 2 करारदादें मंजूर हो गई हैं, 2 सूबे ये बनाएंगे। तीनों पार्टियों की ऑफिशियल पोजीशन, डिक्लेयर्ड पोजीशन ये सूबा सराइकी सूबे के लिए है, करता कोई नहीं है, नहीं करता है। अभी भी पीपल्स पार्टी में फिर कह रहा हूँ, अगर ये कोई कुछ सीरियसली
اور ان کے پاس ایک ہی چانس ہے کہ بلاول جائے, وہ کمٹمنٹ ان کے ساتھ کرے. اب اگین یہ نہیں پتا بلاول کی کمٹمنٹ ابا حضور جو ہیں, ابا جو ہے وہ پھر الیکشن کے بعد پھر وہی کام کرے جو ابا نے وہاں پہ کیا ہے کہ بلاول کو تھوڑی سی پارٹی ریوائیو کر رہا تھا, اور یہ بلاول نے ہی بندے لگائے تھے ندیم افضل چند صاحب ہوں یا یہ اپنے کیرا صاحب کیا پنجاب میں ریوائیو کریں. تو زرداری صاحب تو منظور وٹو دے کے گئے تھے پیپلز پارٹی کو کہ آپ سنبھالیں, ان کو تو کوئی جیالہ بھی نہیں مانتا کلاسا صاحب. اسی لیے میں کہہ رہا ہوں نا کہ آپ ٹارچر کر رہے ہیں. زرداری صاحب بلیوز ان گیونگ ٹارچر ٹو دا پارٹی ورکر, کہ ایسا بندہ ڈھونڈ کے لانا ہے کہ جس کو جیالہ کیا کوئی بھی بندہ ہو تو وہ میلوں بھاگ جو. اچھا وہ منظور وٹو کو کیوں لاتے جی, جوڑ توڑ کے بڑے ماہر ہیں, نکال لیں جی جوڑ توڑ 2 سیٹیں نکلی. ابھی بھی وہ سیاست آپ کر رہے ہیں کہ واقعی کوئی آؤٹ آف دا باکس اس طرح کا ہے. اور سرائکی صوبے کا میں اس لیے نہیں کہ میری محبت سرائکیوں کے ساتھ بڑی زیادہ ہے, مگر میں سمجھتا ہوں ویسے ہی ناانصافی کی بات ہے کہ 56% کا ایک صوبہ ہو, دنیا میں کہیں ایسا نہیں ہے. اس کی بیسس پہ آپ اسلام آباد میں میجورٹی لا سکتے ہیں, ناانصافی کی بات ہے. باقی صوبوں میں یہ کنٹروورسی ہے, پنجاب میں یہ کنٹروورسی نہیں ہے. صرف پنجاب کا جو چیف منسٹر ہوگا سٹنگ اور چیف سیکٹری شاید ان کو تکلیف ہوتی ہے ڈویژن میں. پنجاب میں مجھے کوئی لوگ نہیں ملے آج تک جس نے کہا ہو کہ اس کی ڈویژن نہ کرو. تینوں پولیٹیکل پارٹیز کے مینیفیسٹو میں ہیں مگر کوئی بھی کرتا نہیں ہے. اچھا ایک چیز کریڈٹ دینے, پنجابیوں نے سینٹر پنجاب کے پنجابیوں نے اسپیشلی بڑا دل کیا, انہوں نے قرارداد پیش کی نا, پاس کی, کوئی لڑائی جھگڑا نہیں ہے, کوئی رولا نہیں ہے کہ بنا دیں صوبے. سو پنجابیوں کو یہ کریڈٹ جاتا ہے. یہ جو گیم کھیلی ہے انہوں نے پولیٹیشین پیپلز پارٹی نے فراڈ کیا سرائکیوں کے ساتھ, یہ نواز شریف صاحب ہو گئے, شہباز شریف صاحب ہو گئے, انہوں نے فراڈ کیا. کہ اب عمران خان صاحب ٹوٹل کچھ زیرو انڈرسٹینڈنگ ہے عمران خان کی ساؤتھ کی پالیٹکس کی, 0/0. عمران خان کو بالکل نہیں پتا کہ ساؤتھ میں 50 سیٹیں ہیں, سرائکیوں کی 50 سیٹیں ہیں, وہاں پہ باقی لوگ ہیں, ان کو میں نے اپنے پاس کیسے لے کے آنا ہے. اور مجھے پھر لگتا ہے سر کہ نہ پیپلز پارٹی کو کچھ وہاں سے ملنا ہے. اگر کچھ امید تھی عمران خان کے پاس ابھی بھی ٹائم ہے یہ ساؤتھ میں جائے. اچھا عمران خان کس چیز سے ڈرا ہوا ہے؟ ویسے آپ کی اطلاع کے لیے آج ہی خبر ہے کہ وہ ساؤتھ کے جلسوں میں تو جا رہے ہیں مگر ان کے جو گاگ اور مگاگ ہیں نا, ایک طرف مخدوم قریشی صاحب اور ایک طرف جہانگیر ترین صاحب, یہ ان کے سرائکی سب سے بڑے دانشور ہیں, اس لیے سرائکی مسائل ہیں. شاہمود قریشی صاحب تو یہ ریپرزینٹ کرتے ہیں کہ ویسٹڈ انٹرسٹ کے ایک مقتدر طبقے کے خاص مفادات کو, یہ سیاست کو نہیں ریپرزینٹ کرتے. اچھا لاسٹ کہہ دوں, آپ بیٹھے ہوئے جب عمران سے میں نے بات کی نا کہ ساؤتھ میں آپ کو سرائکی علاقوں میں جا کے صوبے کا نعرہ دیں گے, آپ کو 50 میں سے 30-35 سیٹیں مل سکتی ہیں. کے پی کے جیت کے ہیں, 30-35 وہاں سے لیں, آپ 70-80 تک پہنچ جاتے ہیں, خواتین کے ملا کے 100 کراس کر کے کوئی الائنس بنا کے حکومت آپ بنانے کی پوزیشن میں آ سکتے ہیں, جیسے اب پیپلز پارٹی نے کیا تھا. انہوں نے کیا جواب دیا جو شہباز شریف صاحب دیتے ہوتے ہیں اکثر, انہوں نے کہا جناب کہ اگر میں نے پنجاب میں صوبے کی حمایت کی تو ہزارے والا صوبہ مانگیں گے. مطلب کوئی نہیں چاہتا, وہ وہاں پاور تقسیم نہیں کرنا چاہتے کہ ہزارے والا صوبہ مانگ لیں گے مجھ سے, اور یہ نہیں چاہتے کہ جناب کہ یہاں پہ سرائکی یا آپ کو پوٹوہاری صوبہ مان لیں گے. سو الٹیمیٹلی عمران خان ہو, پیپلز پارٹی ہو یا یہ نواز لیگ, یہ پاور اپنی ڈیوالو نہیں کرنا چاہتے. یہ اپنے یہ نئے صوبے مطلب یہ نعرے کے طور پر کہتے ہیں کہ نئے صوبے ہونے چاہیے, لیکن جب ٹائم آتا ہے, عمران خان نے ہمیں کہا تھا کہ یار اگر میں نے کہہ دیا تو پھر ہزارہ والا کہیں گے صوبہ دیں. لاسٹلی کہہ دوں کہ یہ پیپلز پارٹی کے حوالے سے آپ کر رہے ہیں سیاسی آئیڈیاز کی بات کہ کیا آؤٹ آف دا باکس آئیڈیاز ہو سکتے ہیں جس سے تھوڑا سا ویوز کریٹ ہوں. آصف زرداری صاحب جو ہے نا وہ کوئی سیاسی وہ جوڑ توڑ, آج بھی وہ سمجھتے ہیں جوڑ توڑ سے ہی میں ان میں بڑا ماسٹر کروں گا. جوڑ توڑ ان کی میرا خیال ہے یہ سوچ ہے, وہ جس کے جہاز میں وہاں سے دبئی سے آئے تھے نا, ان کا آئیڈیا کہ وہ یہ 2013 میں بھی تھا کہ ہم 10-20-30 لوگوں پہ کوئی ارب روپے کچھ خرچ دیں گے تو وہ اس سے ہمارا کام چل جائے گا. جناب وہ اربوں آپ کے بھی کام نہیں آئے, اور اس سے پہلے آپ سے پہلے مشرف اور پرویز الہی وغیرہ نے بھی وہ طریقہ آزما کے دیکھ لیا تھا. لوگوں کا پاکستان سیاست کی تاریخ کا ایک بنیادی لیسن ہے, لوگوں نے ہر الیکشن میں چینج کو ووٹ دیا, آج تک کوئی ری الیکٹ نہیں ہوا. 77 میں صرف ایک ری الیکشن کی پیپلز پارٹی جیتی تھی اور وہ بھی پھر مارشل لگ گیا تھا, وہ بھی ممکن نہیں تھا ہو سکا. آج تک کسی پارٹی نے ری الیکٹ اس لیے اسلام آباد میں ہوئی کیونکہ لوگ چینج کے لیے دے رہے ہیں, وہ پچھلی پارٹی کے خلاف ووٹ دیتے ہیں, کسی حق میں نہیں دیتے. میں سمجھتا ہوں پیپلز پارٹی ہاری تھی, نواز شریف صاحب نہیں جیتے تھے, مشرف صاحب ہارے تھے, پیپلز پارٹی نہیں جیتی تھی 2008 میں, آج بھی ایسے ہی ہے. سو اس سے کوئی لیسن اگر سیکھ لے تو لوگوں کو شاید ایسا ہو کہ کچھ سیکھا جا سکے. عامر صاحب مجھے ایک چھوٹی سی بریک پہ جانا ہے, ایک بریک لیں گے, واپس آئیں گے تو کچھ بات کریں گے کہ پولیس افسران کی ناراضگی آخر کلاسا صاحب سے کیوں ہے, اس کے ساتھ ساتھ روٹس میلینیم کے پلاٹ کی جو ہم بات کرتے ہیں, پلاٹ سکینڈل کے حوالے سے آخر یہ معاملہ حل کیوں نہیں ہو پایا ہے. ہمارے ساتھ رہیے.
ब्रेक के बाद एक बार फिर से प्रोग्राम में हम आपको खुश आमदीद कहेंगे। क्लासेस साहब, हम अक्सर रिफॉर्म्स की बात करते हैं, खासतौर पे पुलिस रिफॉर्म्स के हवाले से हम बात करते हैं, और गुज़िश्ता दिनों हमने डीसी सिस्टम के ऊपर भी बात की है कि क्या होना चाहिए, किस तरह से होना चाहिए, चेक एंड बैलेंस हर चीज़ पे बड़ा ज़रूरी होता है। लेकिन अभी पुलिस अफसरान की आपसी नाराज़गी किस बात पे है, ज़रा वो भी हमारे साथ शेयर करें, हम तो आवाज़ उठाते हैं इनके लिए। साहब ज़रा हमसे तो सारे नाराज़ रहते हैं, अपने भी एक शेर है ना, मुझे शेर क्योंकि आते नहीं है, अपने भी खफा बेगाने भी, पता नहीं कोई इस तरह का कोई है, तो वही वाला हिसाब हमारा भी है। खैर हम किसी को खुश करने के लिए, नाराज़ करने के लिए तो शो नहीं करते, हमारी कोई राय आखिरी भी नहीं हो सकती, हम सारे सच्चे हम भी नहीं हो सकते, ओपिनियन होती है ना हमारी, वो गलत भी हो सकती है, सही भी हो सकती है। खैर जब 2001 में एनआरबी ने यहाँ पे ये शुरू किया था काम, पुलिस आर्डर बनाया था, 2002 आया था सामने, और बड़ी उसके लिए वो ढोल बजाए गए थे, पंप एंड शो, जो डिप्टी कमिश्नर जो हैं ये बिल्कुल इन्हें तबाह कर दिया, जो कि किया भाई। अगर 60 साल देखें, ये डिप्टी कमिश्नर ही थे ना, ये कमिश्नर थे, ये फेडरल सेक्रेटरी से मुल्क को तबाह करके रख दिया इन्होंने। अभी भी गुलशन जिनाह है इस्लामाबाद में, वहाँ 22वें ग्रेड के फेडरल सेक्रेटरीज रहते हैं, हु इज़ हु जो रहता है वहाँ पे, जजेस रहते हैं, इवन बड़े बड़े लोग रहते हैं वहाँ गुलशन जिनाह में। मुझे जाना पड़ा कल वहाँ किसी से मिलने के लिए, इतना गंदा, इतना वहाँ से गंदगी से भरा हुआ, स्मेली, मैं उसमें अगर मुझे अल्फाज नहीं मिल रहे कि 10-15 साल पहले ये सबसे ज़्यादा खूबसूरत होता था। इतना गंद मैंने देखा है उसी एक छोटे से कंपाउंड में गुलशन जिनाह में इस्लामाबाद में, जो फेडरल यहाँ पे सेक्रेटरीज 20, 25, 30 बाबू रहते हैं 22वें ग्रेड के, बड़े बड़े लोग, के बावजूद ये हाल है। अगर वो अपने घर को साफ नहीं रख सकते, मैनेज नहीं कर सकते, वहाँ पे 72 कि कुछ मेरे 100-150 वहाँ पे फ्लैट्स हैं, अगर ये लोग फेडरल सेक्रेटरी, डीएमजी, जकूटा जिन, बाबूज अपने घर को नहीं साफ कर सकते, अपने और उनके सामने गंद जाके देखें, कल में भेजें कैमरे वाले को, आप उसमें तस्वीरें लेके कि बंदे का दिमाग उड़ जाए। ये पूरा मुल्क ठीक दूर की बात है, डिस्ट्रिक्ट को ठीक, कोई डिस्ट्रिक्ट देखें जिसकी तबाही नहीं हुई, कहीं से गुजर जाएं, सड़कों को देखें, पानी देखें, गंदगी देखें, दीवारों पे गंदे गंदे नारे लिखे हुए देखें। ये जकूटा जिन्हों की कार्रवाई हैं, ये सारा डीएमजी ग्रुप जो है, जिन्होंने पैसे बनाए हैं, माल बने, सब कुछ किया है। इसलिए उस वक्त इनके खिलाफ एक तरह की नफरत खड़ी थी कि डीएमजी क्लास जो है, क्योंकि ये मोस्टली खुशामदी क्लास बन के रह गई है। आजकल हम वज़ीर-ए-आज़म हाउस में देख लें, फवासन फवाद को देख लें, जूनियर को उठा के वो 170 से नीचे उसके काम करते हैं, वो वानी टाइप्स हैं, टोटल खुशामदी कल्चर है। मुहियुद्दीन वानी साहब दीगर ने इकट्ठे कर लिए हैं, दुनिया जहां के खुशामदी लेके हैं। लेकिन हम ये समझे थे कि पुलिस कल्चर बदल जाएगा, ये 2002 के बाद ये डीएमजी हट जाएगा, इनके ऊपर से डिप्टी कमिश्नर का खौफ हटा देंगे तो ये ठीक हो जाएंगे। इसके बाद क्या हुआ 15 सालों में? मुझे कल इस प्रोग्राम के बाद, मेरे पुलिस में बहुत कम दोस्त हैं, 1 या 2 होंगे, और पहले 3-4 थे, लिस्ट फिर कम होके वो बिल्कुल 1-2 पे रह गई है, हो गई है 2 थे। आपके ख्यालात से 1-2 भी चले जाएंगे, वो मेरा ख्याल है। खैर उनमें से एक ने मुझे कहा, उनके साथ बड़ा भाईचारा है, एक अच्छा, उनको मैं एक अच्छा पुलिस अफसर, ये आप कैसे अच्छा उनको समझता हूँ, आरपीओ हैं वो किसी जगह पे ना, किसी डिवीजन के। उन्होंने मुझे शिकायत की, उन्होंने कहा जनाब आपने हमें रगड़ दिया है, आप 1 साइडेड हैं, आपको डीएमजी के फलां करतूत नजर नहीं आते। उन्होंने लंबी लिस्ट की, उन्होंने कहा चलो हम तो बुरे हैं ना, डीपीओज हैं, आरपीओ, सीपीओ, इनसे पूछें इन्होंने क्या इस मुल्क के लिए किया है, इन्होंने क्या क्या तबाही की। उन्होंने लंबी लिस्ट गिनवाई कि ये खुद क्या क्या करप्शन करते हैं, डिप्टी कमिश्नर जो हैं। मैंने कहा सर बात सुनिए। अच्छा, उन्होंने फिर कहा, उन्होंने कहा खामियां हैं, ये इसके लिए इन्हें आके कंप्लेंट सेल नहीं बने, ये सेफ्टी कमीशन नहीं बने। अच्छा। तो मैं कि सर ये सेफ्टी कमीशन, ये कंप्लेंट सेल वगैरह जो है, हमने तो अपने प्रोग्राम में बात की थी, होनी चाहिए थी, पब्लिक इन्वॉल्व करें। खैर उन्होंने अच्छी खासी कंप्लेंट की, गिला किया। मैंने उनसे एक और गिला किया, मैं कि मुझे बात बताएं, आप लोग जो पुलिस वाले हैं वो जो करते हैं ना, वो वहाँ माली करप्शन करते हैं, इंतजामी करप्शन करता है ये जो डीएमजी का जकूटा जी ने डिस्ट्रिक्ट लेवल पे। आप लोग क्या करते हैं, आप बरह रास्त लोगों पे तशद्दुद करते हैं, उन्हें गोलियां मारते हैं, उन्हें कब्रों तक पहुंचाते हैं। मैं कि ये फ़र्क है आप में और डीएमजी में। वो माल लूट रहे हैं, आप लोगों की जानें ले रहे हैं। मैंने उनको 2-4 मिसालें दी। मैं कि मुझे ये बताएं, वही उसमें दाजुल में या राजनपुर में, मैं कि इरफानुल्लाह डीपीओ ने 1400 लोगों पे दहशतगर्दी का पर्चा दे के उनको गिरफ्तार किया, पहले थानों में टार्चर करवाया, और फिर उसने जेल में, जब वो बच्चे के 16-17 साल के थे, 18-18 सालों के, उनको जेल में जेलर को कह के वहां पिटवाया। मैं कि मेरी एक्सीलेंसी, मैंने कहा हिज एक्सीलेंसी, आप लोग जो 36 यहाँ डीपीओ हैं, आरपीओ हैं, 8, 10, 12 जितने भी हैं, आप लोगों ने कभी मैं कि इरफानुल्लाह को फोन करके मुजम्मत की? यहाँ तो कंप्लेंट करने आ गए आपने। वहां मॉडल टाउन में आपने 14 बंदे पुलिस ने मारे, आपने वहां पे किए। मैं कि शारिक सदीकी के साथ जो कुछ किया, पुलिस वाले खड़े हुए उसके साथ, जो मोहम्मद अली नेकोकार आफ्ताब चीमा के साथ हुआ। मैं कि जनाब एक बताएं कि पुलिस की अपना एक अपनी इनकी सर्विसेज के वो होती थी, एसोसिएशन होती थी। जी। आप लोगों ने कभी बैठ के उसका इजलास बुलाया कि पुलिस जो है वो गुलामों की तरह इस्तेमाल हो रही है रूलिंग एलीट के लिए? आप लोग कभी खड़े हुए?
آپ لوگ بھی ظلم تشدد کر خیر وہ میرے دوست بالکل اس سے اگری نہیں کیے انہیں بھی خام ہم میں بھی ہوں گی لیکن لاسٹ منٹ میں کہہ دوں کہ یہ جو پولیس کے ریفارم کی بات آپ کر رہے ہیں یا ڈی ایم جی کے یہ لمبی بحثیں ہیں یہ ٹھیک نہیں اس لیے ہوں گی کہ وہ جو بحثیں ہو رہی ہیں وہ شہباز شریف صاحب کر رہے ہیں وہ اقدامات کرنا چاہ رہے ہیں جس سے 2018 کا الیکشن جیتا جائے اور آج جو الیکشن جیتے ہیں وہ اس وجہ سے مجھے بھی ریسنٹلی کسی نے کریکٹ کیا اس نے کہا جی آپ پتہ نہیں کیا تبصرے کرتے رہتے ہیں ہم ووٹ صرف اس لیے دیتے ہیں کہ یہ ایم این اے جو ہے نا ہمیں چھتروں سے تھانے کے بچائے گا بالکل پولیس کا سب کو پتہ ہے کلاس وقت ہمارا بالکل ختم ہو گیا اگر سال 2017 کے حوالے سے آپ کچھ کہنا چاہیں نئے سال میں کو جو عوام کے لیے ان کا ریفارم انتظامی ریفارم پولیس اور جوڈیشری کا یہ کچھ کر دیں تو بڑی غنیمت ٹھیک ہے آپ کچھ کہنا چاہیں گے سال 2017 مزید یہی پولیس کام کرے کہ میں اپنے دوست سے معذرت کے ساتھ ناراض ہو جائیں گے مجھے پتہ ہے گفتگو میں ان کے توقع مطابق نہیں کر سکا یہ عوام کو چھتری ماریں گے یہی ان کا کام ہے اسی تنخواہ پہ یہ کام کریں گے ان پولیس افسروں کو چاہیے میرے دوست سمیت اپنی پولیس ایسوسی ایشن کے آگے اجلاس بلوائیں ان کی مذمت کریں ایک دوسرے کو سمجھائیں بتائیں کہ ہم تنخواہ جو لیتے ہیں عوام کے ٹیکسز سے لیتے ہیں ان کو چھتر مارنے کے لیے ان کو گولیاں مارنے کے لیے 1400 لوگوں کو ان پہ پرچے کرنے کے لیے نہیں کرتے اگر یہ لوگ کریں گے تو ہمارے جیسے لوگ ان کی عزت بھی کریں گے شارق صدیقی کو میں کبھی نہیں ملا اگر محمد علی نیکوکاروں کو میں نہیں جانتا اے ڈی خواجہ کو ہم نہیں جانتا ہاں آفتاب چیمہ صاحب سے دعا سلام میری 2 دفعہ ہوئی ہے اگر آپ لوگ اچھا کام کریں گے تو ہم آپ کا نام بھی لیں گے آپ کے پیچھے بھی کھڑیں گے اپریشیٹ بھی کریں گے اگر آپ نے وہاں پہ شریف فیملی کے یا سندھ میں ان کی جاب ڈسکرپشن نہیں ہے پنجاب میں پولیس افسر کی جاب ڈسکرپشن اچھے کی امید کی جا سکتی ہے عامر صاحب نہیں بیٹھا وہ وہاں پہ پولیٹیکل ایلیٹ کو عامر صاحب ہم صرف اچھے کی امید کر سکتے ہیں اور ویسے بھی اس سال کا یہ ہمارا آخری پروگرام تھا انشاءاللہ اگلے ہفتے 2 جنوری سال 2017 میں آپ سے پھر سے ملاقات ہوگی اختتام صرف اس دعا کے ساتھ کریں گے کہ نیا سال پاکستان اور اس میں بسنے والے ہر پاکستانی کے لیے بہت اچھا ثابت ہو اپنا بہت سا خیال رکھیے خدا حافظ